الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزينة عرشه وعدد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم وبحمده نستغفر الله العظيم ونتوب إليه سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت رب العرش العظيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أصبحنا وأصبح الله بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير وإليك النشور الله بك صلينا وبك ركعنا وبك سجدنا لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 دور الشيخ بولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأهوال المقتحم اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته واحشرنا في زمرته وتحت لوائه واجعلنا من رفقائه ومن حزبه وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه وانفعنا بمحمده وارزقنا شفاعته يوم المحشر اللهم آمين اللهم أذلنا تحت ذل عرشك ولا ذل إلا ذلك اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا بفضلك ومنك يا أرحم الراحمين اللهم أدخلنا الجنة بغير حساب اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ألف ألف مرة بعدد كل ذرة كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم صل على سيدنا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا محمد في آخر كلامنا جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو آله اللهم صل على سيدنا محمد وأنزل المقد المقرب عندك يوم القيامة أما بعد مدرگان محترم گزشتہ کی مجلس میں ذکر کیا گیا تھا کہ قرآن مجید کی سب سے آخری آیت سورہ بقرہ کے اندر ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ تُرْجَعُونَ ڈرو اس دن سے یعنی قیامت کے دن سے جس دن میں تم سب اللہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے ثم توفى كل نفس ما كسبت پھر ہر شخص کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا ان اعمال کا جو اس نے کیے اچھے اعمال ہیں تو انشاءاللہ بہترین
اس کا اللہ تعالیٰ صلہ عطا فرمائیں گے، جنت اللہ تعالیٰ عطا فرمائیں گے، اپنی رضا نصیب فرمائیں گے، عرش کا سایہ عطا فرمائیں گے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت عطا فرمائیں گے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی دست مبارک سے جام کوثر ملے گا انشاءاللہ، جس کے بعد کبھی پیاس نہیں لگے گی، حساب یسیر کا معاملہ ہو کر بڑے اعزاز احترام کے ساتھ فرشتوں کے سلام کے ساتھ جنت میں داخلہ نصیب ہوگا، اور خدا نخواستہ اس کا برعکس ہے، کفر شرک ہے، عصیان بغاوت ہے، تو پھر اس کے مطابق معاملہ ہوگا. بہرحال یہ قرآن پاک کی آخری آیت ہے جس میں ہم سب کو متوجہ کیا جا رہا ہے، پوری امت کو، پوری دنیا والوں کو، کہ قیامت کے دن کو یاد رکھو، سب کو دوبارہ زندہ ہو کر اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، لہذا موت کو بھی یاد رکھو اور موت کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے پر یقین اور ایمان لاؤ اور پھر اس دن کی تیاری کرو. آخری آیت قرآن پاک کی، قرآن مجید کی ابتدا میں اور انتہا میں بڑا عجیب و غریب مناسبت ہے. قرآن مجید کی پہلی جو آیتیں نازل ہوئی ہیں، پانچ آیتیں، اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، جس میں علم کا تذکرہ ہے. پڑھو، انسان پڑھے گا تو علم حاصل ہوگا، قرآن پڑھے گا تو قرآن کا علم حاصل ہوگا، حدیث شریف پڑھے گا تو حدیث شریف کا علم حاصل ہوگا. پہلے علم ہوتا ہے، اس کے بعد عمل ہوتا ہے. انسان کو کوئی چیز معلوم ہوتی ہے تو عمل کرتا ہے، معلوم ہی نہ تو کیا عمل کرے گا. علم ہو، علم صحیح ہو، وحی بالکل یقیناً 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 100 کروڑوں کروڑوں پرسنٹ بالکل حقائق ہیں، اس کے اندر ذرہ برابر بھی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، ذرہ برابر بھی ڈاؤٹ فل کوئی بات ہی نہیں ہے، شک اور شبہ اور تردد کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. قرآن مجید کی ایک ایک آیت بالکل حقائق پر مبنی ہے، احادیث مبارکہ کے اندر حقیقتیں بیان کی گئی ہیں، کوئی جوک اور افسانے اور ناول نہیں ہے معاذ اللہ. لہذا ان باتوں کا علم حاصل کرو پہلے، اللہ کن چیزوں سے راضی ہوتے ہیں، کن اعمال سے راضی ہوتے ہیں اور کن اعمال سے اللہ کی ناراضگی ہوتی ہے، کفر ہے، شرک ہے، بغاوت ہے، سرکشی ہے، اللہ کی نافرمانی ہے، وہ سب اللہ کو ناراض کرنے والے ہیں. اور جو اللہ کی اطاعت کی باتیں ہیں، اس سب سے پہلے تو اللہ کی وحدانیت و ایمان لانا، اللہ کو جیسا ماننا ہے ویسا ماننا، بڑی قدرت والے ہیں، بڑی طاقت والے ہیں. قل اللہ مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، اور سورہ یاسین شریف کی جو بالکل آخری آیت جس پہ ہماری بات چل رہی تھی، انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. ملكوت، یہ ملكوت جو ہے ملک سے ہے، اس میں آخر میں جو تا ہے یہ مبالغہ کے لیے ہے، تو ملكوت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ بہت بڑا ملک ہے، اتنا بڑا ملک، اتنا بڑا ملک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہے کہ جس کو اللہ کے سوا کوئی جانتا ہی نہیں ہے. سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والکبریائے والجبروت، اس میں اللہ کی عظمت و کبریائے کا تذکرہ ہے. تو جہاں ملکوت کا لفظ آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کا اقتدار، ان کی سلطنت، ان کی حکومت، ان کا ملک بہت عظیم الشان ہے. تو سبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء، پاک و ذات جس کے قبضۂ قدرت میں پوری کائنات کا، دنیا کا، آخرت کا، حشر کا، نشر کا، سب کا اقتدار اللہ کے ہاتھ میں ہے، سب کی حکومت اللہ کے قبض و قدرت میں ہے. لہذا پہلے وحی کے ذریعے سے، پہلی آیتوں کے ذریعے سے انسانوں کو اور امت محمدہ کو متوجہ کیا گیا کہ علم صحیح حاصل کرو، قرآن مجید کا، احادیث مبارکہ کا، شریعت کا علم حاصل کرو، اور علم حاصل کرنے کے بعد پھر تم اس کے مطابق عمل کرو. علم پہلے ہوتا ہے، عمل بعد میں ہوتا ہے، علم کے بغیر انسان کا عمل نہیں ہو سکتا، اور علم کے بغیر عمل بھی کرتا ہے تو بس ایسے ہی اٹھو الٹا سیدھا. لہٰذا علم صحیح حاصل کرو، نماز پڑھنا ہے تو نماز کا صحیح علم حاصل کرو، وضو کرنا ہے تو وضو کا صحیح علم حاصل کرو کہ وضو میں کتنے فرائض ہیں، کس طریقے سے مجھے وضو کرنا چاہیے، تجارت کرنا ہے تو تجارت کا علم حاصل کرو، حج کے لیے جانا ہے تو حج کا علم حاصل کرو. غرض ہے کہ پہلے علم ہوتا ہے اور عمل بعد میں ہوتا ہے. اور پھر یہ بھی ذہن میں رہے کہ علم عمل کے لیے ہوتا ہے، خالی نالج ہماری نہیں ہے، اسلام کے اندر صرف لیکچر نہیں ہے کہ خالی لیکچر دے دیا جائے اور اچھے اچھے اخلاق اور اچھی اچھی باتیں بیان کر دی جائے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اندر پورا قرآن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں ارشاد فرماتے تھے، وہ آپ کی زبان پر نہیں ہوتی تھی، عمل میں ہوتی تھی. اس لیے ہمارے قاری طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک عجیب بات فرمایا کرتے تھے، دو قرآن. دیکھیے دو قرآن کیسے ہو گئے، قرآن تو ایک ہی ہے. فرماتے ہیں کہ ایک قرآن وہ جو مصحف میں ہے، دو پٹھوں کے درمیان میں ہے، اور ایک قرآن وہ ہے جو چلتا پھرتا قرآن ہے. اور چلتا پھرتا قرآن کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پوری مبارک زندگی،
پوری مبارک سیرت. اس لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اخلاق کیا تھے بیان کرو, تو کہا تم نے قرآن نہیں پڑھا. تو قرآن تو سب پڑھتے ہیں, تو قرآن ہی آپ کا اخلاق ہے بس. انک لعلی خلق عظیم قرآن کہہ رہا ہے. لہذا پورا قرآن کے اندر جتنے اعمال کا تذکرہ ہے, جن جن باتوں کا حکم دیا گیا ہے, اور جو اللہ کی عظمت و کبریائے جیسا ہونا چاہیے, اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اندر وہ قرآن پورا کا پورا عملی طریقے سے موجود تھا. لہذا دنیا کے اندر اور اسلام کے اندر صرف لیکچر نہیں ہے اور صرف زبانی باتیں نہیں ہیں, بلکہ زبانی باتوں کے بعد عمل لانا ہے. تو علم ہمیشہ عمل کے لیے ہوتا ہے, اور آتا ہے حدیث میں اپنے علماء فرماتے ہیں کہ جب انسان علم حاصل کرتا ہے تو علم جو ہے عمل کو پکارتا ہے. اگر علم کے مطابق عمل ہو گیا تو علم ٹھہر جاتا ہے, نافع بنتا ہے, نفع بخش ہوتا ہے. قیامت کے دن انشاءاللہ یہ قرآن جس کا علم ہم نے حاصل کیا, ناظرہ ہو, حفظ قرآن ہو, تفسیر قرآن ہو, درس قرآن ہو, اس کے اندر جو اللہ بیان کرنا چاہتے ہیں اس کو ہم نے سیکھا ہو اور اس عمل کیا ہو, تو پھر انشاءاللہ ثم انشاءاللہ یہ قرآن ہمارے لیے حجت بنے گا, اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے ہماری سفارش کرے گا. اور اگر علم حاصل کیا ہے مگر یہ علم پر عمل نہیں ہے, تو پھر یہ علم پر عمل نہ کرنا ہمارے اوپر حجت بنے گا, ہمارے اوپر, ہمارے لیے نہیں بلکہ ہمارے اوپر حجت بنے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس لیے جو قیامت کے دن پانچ حساب بننے والے ہیں, ان میں ایک حساب یہ بھی ہے, مادہ عملت فیما علمت او کما قال, یعنی تم نے جو سیکھا تھا, جو علم حاصل کیا تھا, اس پر کیا عمل کیا. اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی, پوری امت کو اپنے علم پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور اسی کو علم نافع کہا جاتا ہے. اللہم انا نسو علم نافع. تو علم نافع وہی ہے کہ جس علم کے حاصل ہونے کے بعد انسان اس پر عمل کرے. تو قرآن پاک کی پہلی پانچ آیتوں کے اندر انسانوں کو, امت کو متوجہ کیا گیا ہے کہ تم علم حاصل کرو, علم معلم علم حاصل کرو, علم صحیح حاصل کرو, قرآن حدیث کا علم حاصل کرو, اور پھر اس کے بعد پوری زندگی عمل میں لگاؤ. اور قرآن پاک کی بالکل آخری آیت ہے, اس کے اندر متوجہ کیا گیا کہ تم اپنی موت کو اور اپنے حشر کو یاد رکھو. اس کے ساتھ قرآن پاک کی بعض مرتبہ آیتیں نازل ہوئی ہیں اور بعض مرتبہ پوری پوری سورت نازل ہوئی ہے. چنانچہ قرآن پاک کی جو سب سے آخری سورت, سورت کی شکل کے اندر مکمل طریقے سے جو سورت نازل ہوئی ہے, وہ آخری سورت ہے. اذا جاء نصر اللہ الفتح, سورہ نصر, یہ آخری سورت ہے اور وہ آخری آیت ہے. اور قرآن مجید کی سب سے پہلی جو سورت نازل ہوئی کمپلیٹ, وہ سورہ فاتحہ ہے. اور آیتیں جو نازل ہوئی ہیں وہ سورہ اقرأ بسم ربک الذی خلق, ان کے اندر بڑی مناسبت ہے. اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وآلہ وسلم صاحب دوہرا دامت برکاتہم نے یہ مضمون بیان فرمایا تھا اپنے کسی ختم بخاری کی مجلس میں. بڑی اچھی بات ہے, ماشاء اللہ مناسبت سے بیان فرمایا دیں. یہی حالت بخاری شریف کا ہے. بخاری شریف کی ابتدا اور انتہا میں بڑی زبردست مناسبت ہے, اور وہ مناسبت پورے قرآن کا عکس ہے. پورے قرآن کا نچوڑ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ابتدا اور انتہا کے اندر جمع کر دیا ہے. چنانچہ قرآن پاک کی جو آخری سورت ہے, سورہ نصر ہے. اذا جاء نصر اللہ الفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا. جب یہ سورت نازل ہوئی, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ سورت اکابر صحابہ, جس میں سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وغیرہ موجود تھے, حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے, جب انہوں نے یہ سورت سنی تو سب خوش ہو گئے. اس لیے کہ اس کے اندر فتح مکہ کی خبر ہے, فتح مکہ کی خوشخبری ہے, اور دین کے اندر لوگ فوج در فوج داخل ہوں گے, دین کو بے انتہا ترقی حاصل ہوگی, اس کا تذکرہ ہے. تو بہت بڑی خوشخبری تھی اور حقیقت میں خوشخبری ہے. تو تمام حضرات صحابہ خوش ہو گئے, مگر حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس صورت کو سن کر رونے لگے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارا پوچھا, بھائی رونے کے کیا سبب, سب تو خوش ہو رہے ہیں اور اس کے اندر بڑی خوشخبری ہے اور تم رو رہے ہو. فرمایا کہ بالکل ٹھیک ہے, خوشخبری بھی ہے, مگر اس کے ساتھ ساتھ آپ کی وفات کی خبر مضمر ہے. اس کے اندر آپ کی وفات کی خبر پوشیدہ ہے. ایک طرف خوشخبری ہے تو دوسری طرف آپ کا دنیا سے اور ہم سے جدا ہونے کا تذکرہ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کہ بالکل تم نے صحیح سمجھا, ان کی تصدیق فرمائی. اور ان کی تصدیق کس طرح فرمائی, فسبح بحمد ربک واستغفرہ سے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھا تھا کہ فتح مکہ ہو گیا, لوگ دین کے اندر فوج در فوج داخل ہونے لگے, لہذا اب آپ کا کام دنیا میں جو آنے کا تھا پورا ہو رہا ہے. لہذا اب پورا ہو رہا ہے تو آپ ہمارے پاس آنے کی تیاری کیجئے. اور آنے کی تیاری کیا ہے, فسبح بحمد ربک واستغفرہ, آپ اپنے رب کی حمد بیان کیجئے اور استغفار فرمائیے. اپنے رب کی حمد خوب بیان کیجئے اور خوب استغفار فرمائیے. تو عبداللہ ابن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا
اس آیت شریفہ سے آپ کی وفات کی طرف اشارہ ہے، لہذا ایک طرف خوشخبری ہے تو دوسری طرف آپ کی وفات. تو انسان کو چاہیے کہ جب انسان کی وفات کا وقت قریب آ رہا ہو تو اس سورت مبارکہ کے اندر موت اور موت کی تیاری کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، موت اور موت کی تیاری کی طرف ہدایت کی گئی ہے. چنانچہ اس سورت کے نازل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ایک روایت میں بھی آتا ہے کہ جو بات حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سمجھی تھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میری بھی ذہن میں یہ بات آ رہی تھی، تو بالکل صحیح بات تھی. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی عادت شریفہ اس صورت کے نازل ہونے کے بعد حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت بخاری شریف کے اندر کہ عصرت سے نمازوں کے بعد پھر آپ یہ دعا فرمایا کرتے تھے، سبحانک ربنا وبحمدک. یہ سبحانک ربنا کے اندر تسبیح آ گئی، وبحمدک کے اندر حمد آ گئی، سبحانک ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، اللہم اغفر لی کے اندر استغفار آ گیا. تو یہ فسبح بحمد ربک واستغفرہ کی عملی صورت اور عملی الفاظ کے اندر اللہ کے سامنے مناجات سبحانک ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی بکثرت نمازوں کے بعد پڑھا کرتے تھے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ اس صورت کے نازل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے کثرت سے آپ کی زبان مبارک کے اوپر یہ الفاظ اور یہ جملے رہا کرتے تھے، سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ بحمدہ، استغفر اللہ واتوب الیہ، سبحان اللہ بحمدہ. بخاری شریف کی بالکل آخری آیت، آخری حدیث ہے، سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ العظیم. تو اس کا جو پہلے کا شروع کا جملہ ہے وہ ہے سبحان اللہ بحمدہ، اور پھر سبحان اللہ بحمدہ کے اندر تسبیح اور حمد آ گئی، استغفر اللہ واتوب الیہ کے اندر استغفار آ گیا. تو بکثرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں مشغول ہو گئے تھے اور عبادت میں بہت زیادہ اجازت فرما دی تھی. تو اس صورت مبارک کے اندر بھی امت کو متوجہ کیا جا رہا ہے کہ اپنی موت کو یاد رکھو، موت کی تیاری کرو. قبر کے اندر جانا ہے، میدان حشر کے اندر، میدان قیامت کے اندر، میدان محشر میں حاضر ہونا ہے، اپنی پوری زندگی کے حساب و کتاب دینا ہے. تو قرآن پاک کی آخری آیت میں انسانوں کو اپنی موت اور قیامت کے دن کی طرف متوجہ کر رہی ہے، اور قرآن پاک کی آخری صورت بھی انسانوں کو، ایمان والوں کو، موت اور آخرت کی طرف متوجہ کر رہی ہے. تو ابتدائی جو آیتیں ہیں وہ علم کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ علم حاصل کرو، اور علم حاصل کرنے کے بعد پوری زندگی عمل کرتے رہو، اور اپنی پوری زندگی میں اپنی موت کو یاد رکھو، اور اپنی موت کی تیاری میں لگے رہو. یہ قرآن پاک کی ابتدا میں اور انتہا کے اندر یہ زبردست مناسبت ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو قرآن علوم نصیب فرمائے، قرآن صفات نصیب فرمائے، لہذا صحیح علم حاصل کریں ہم قرآن پاک کا، احادیث مبارکہ کا، شریعت کا، اور بھی علم حاصل کرنے کے بعد اس کے مطابق اپنی زندگی کو بنائے، اپنی زندگیوں کے اندر وہ اعمال لائیں، اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنتوں کو اختیار کریں، اور انفرادی اجتماعی زندگیوں کے اندر سنتوں کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور اپنی موت کو اور ہمیشہ قیامت کے دن کو یاد رکھیں، اس کی تیاری کے اندر لگے رہیں. اللہ کہنے والے کو، سننے والے کو، پوری امت کو اللہ تعالیٰ اس کی طرف توجہ نصیب فرمائے، اور رب الجلال ابن کرم نے پوری امت کی حفاظت فرمائے، پوری امت کو انہیں اعمال کی طرف مشغول ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی فضل سے، اپنی رحمت سے ہماری مدد فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین، وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کثیرا. آمین. اللهم آمین. سبحان ربک رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين.